سافکو پارا آکشم جی بی تعاون سے حیدرآباد میں باختہ گروپ جو جسٹک کنونشن آرگنائز کرے رہا ہوں جو بنیادی مقصد ہے تو جو بنیادی مقصد ہے تو قانون تائیں عام ماحول کی رسائی وہ تنہیں تھی جی ان کے جان ملندی معلومات ملندی ان آدھار تے وہ پانچ مسئلہ حل کرنے میں آسانی محسوس کرتا مثال کے طور پہ عدالت میں وجنو ہے تو کیس کہڑی نوعیت جو ہے کتنے وجنو ہے کہڑی کورٹ میں وجنو ہے کنسا رابطہ کرنا ہے تو بار کاؤنسلس بھی ہیں اٹارنی جنرل بھی ویٹا ڈپٹی اٹارنی جنرل بھی ویٹا ڈسٹرکٹ بار جا ممبر ویٹا کھوڑ مددی ادارہ مہنگا ویٹا ان سے رابطہ کرے سمجھن گھرجے تو کیس کہڑی نوعیت جو اڑی طرح کہ پولیس میں جی اِسی ویوں تھا اصل سمجھن گھرجے پولیس میں کیس کہڑی نوعیت جو ہے اصانے کی پولیس میں ونی ان کے درج کرائیں گھرجے تو جی اصانے آسانی پیدا تھے اڑی طرح سے بیا لوکل گورنمنٹ جو قانون ہے ان میں بھی آربیٹر رول ہے ایکڑو پنچایتی سسٹم ہے ان میں وہ مسئلہ کی حل سے سمجھن گھرجن تو کہڑا مسئلہ کتنے حل تھی سکن تھا ان طرح تحت اصل باختیار گروپن جو ہی پروگرام کیا نون یونین کاؤنسل میں ان گروپن کے یہ جان ڈنی وی ہے تو قانون تائیں انصاف تائیں رسائی کے لیے تاجی جان ہوجن ضروری ہے تاکہ معلومات ہوجن ضروری ہے یہ معلومات پانچ گوٹ کے مہنگ کے پانچ دوستن کے پانچ مائٹن کے پانچ آس پاس کے مہنگ کے بدائد تو جی ان مہنگ کے قانون تائیں رسائی میں آسانی پیدا تھے جنسا مہنگ کی مشکلات میں آسانی پیدا تھی مشکلات گھٹ بھی اساں وٹ قانون سازی جان نہ ہوجن کرے مہن جا غیر ضروری جھگڑا تھن تھا کورٹ نے پولیس جا چکر کٹن تھا فنانشلی لاس سے تو غربت میں ود کا ود جو ہے سو گھرندا پیا ونجن محض ان جانائی میں بے خبری میں لہذا اساں جی کوشش ہے تو مہنو انصاف کے حوالے سے پرامن رہے انصاف جا جے دروازہ ہیں انہن کے پرامن طریقے سے انہن تائیں پہنچے با اختیار تنہیں تھندو جنے قانون کی جان ہوں انصاف کی جان ہوں تمام جے ادارہ ان کی جان ہوں تو ان کا کم اسی کہڑے حوالے سے وٹوں ان سے رابطہ کیے کریں ان رابطن کے تحت اسی پانچ لائے آسانی پیدا کیے کریں یہی سبب ہے تو آکسفیم کی طرف صاف کو ہی پروگرام کرے رہی ہے جن میں ڈسٹرکٹ کنوینشن ہے ڈسٹرکٹ کنوینشن میں ایک چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا ویسے اصان گوٹھان جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہی ہے تو جی اصان کے انصاف تو رسائی ملی وجے عورتن کے جو ہے سو عزت آبرو سے مان شان ڈنو وجے کورٹن میں پولیس تھانن تے ود کا ود جو ہے سو فیمیل پروٹیکشن سیلس قائم کیا وجن کورٹن میں جے عدالتی عملو ہے وہ مردن تے مشتمل ہے خواتین میں ان میں ہوں تو مہن کی رسائی آسانی تھی اڑی طرح فی عورتن جو ریشو اگر ان قانون ساز ادارن میں ودھن کورٹن میں ودھن پولیس میں ودھن تو جے بھی عورتوں متاثر انہن کے بھی رابطہ انہن سے رجوع کرنے میں آسانی پیدا تھی سمجھوں تھا تو یہ سب ریکمنڈیشن ان کرے ہیں تو جی حکومت وقت پانچ قانون سازی میں بہتری آنے مانن کے حق انصاف لائے دادرسی مہیا کر سکیں۔